السلام علیکم دوستوں، وسیم جابس میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ایک اور نیو جاب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ملتان میں ڈرائیور کی جاب، سیلری 20,000 روپے، کھانا پینا پلس رہائش بھی دی جائے گی۔ اور ان کی جو ریکوائرمنٹ ہیں دوستوں، اگر آپ کے پاس LTV لائسنس موجود ہے تو آپ لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ نہایت ہی شاندار جاب آپ کی حاضر خدمت ہے۔ جو لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ بہت ہی سمپلی طریقہ کار یہ ہے، ویڈیو کو لائک شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور دوستوں نیچے کمنٹ کریں اور اپنی راہ سے آگاہ کیجیے۔ اگر آپ لوگ پاکستان کے کسی بھی سٹی سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کی تعلیم پرائمری سے لے کر ایف اے تک ہے، تو آپ لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ شاندار موقع آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ ویڈیو کو لازمی لائک اور شیئر کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔